ہوت رخصت ماہ شعبان ماہ رمضان آ گیا مرحبا اے رب کے مہمان ماہ رمضان آ گیا ہوت رخصت ماہ شعبان ماہ رمضان آ گیا مرحبا اے رب کے مہمان ماہ رمضان آ گیا اپنے رب کی بس رضا ہم چاہتے ہیں اس لیے صبح سے مغرب تلک رہتے ہیں بن کھائے پیے برکت سحری و افطاری سے ہم شاداں ہوئے رب کا ہم پر ہے یہ فیضاں ماہ رمضان آ گیا مرحبا اے رب کے مہمان ماہ رمضان آ گیا ہوت رخصت ماہ شعبان ماہ رمضان آ گیا رب کی جانب سے ملا تحفہ ہمیں قرآن ہے جس مہینے میں ملا ہے وہ مہ رمضان ہے ہے مگر افسوس اب تک داخل جزدان ہے پڑھ لو پڑھ لو پڑھ لو قرآن ماہ رمضان آ گیا مرحبا اے رب کے مہمان ماہ رمضان آ گیا ہوت رخصت ماہ شعبان ماہ رمضان آ گیا رب کی رحمت دیکھئے جنت کے دروازے کھلے اور درہائے جہنم بند سارے ہو گئے کتنے دوزخیوں کو پروانے بہشتوں کے ملے ہو گیا اب قید شیطان ماہ رمضان آ گیا مرحبا اے رب کے مہمان ماہ رمضان آ گیا ہوت رخصت ماہ شعبان ماہ رمضان آ گیا متقی بننے کا موسم آ گیا ماہ سیام روز رکھنا ہے دنوں میں شب میں کرنا ہے قیام مغفرت ہوگی یقیناً گر ہوا ان پر دوام ہے یہی فرمان رحمان ماہ رمضان آ گیا مرحبا اے رب کے مہمان ماہ رمضان آ گیا ہوت رخصت ماہ شعبان ماہ رمضان آ گیا آخری عشرے میں ہے ایک شب بڑی ہی قدر کی الف شہر پر بھی اس شب کو ہے حاصل برتری ہے اسد اٹھو کمر کس لو اور چھوڑو کاہلی مغفرت کا کر لو سامان ماہ رمضان آ گیا مرحبا اے رب کے مہمان ماہ رمضان آ گیا ہوت رخصت ماہ شعبان ماہ رمضان آ گیا